इसके बाद जो सबसे बड़ा एरिया हमारा जो डेवलप हो रहा है इनटू अ प्रॉपर एपी सेंटर वो रावलपिंडी है, जहाँ 4,217 केसेस हैं। उसके बाद मुल्तान जहाँ 3,140, गुजरांवाला 2,014, फैसलाबाद 3,750 और बाकी दीगर इलाकों में जैसे सरगोदा, भावल नगर वो सब 800 और 500 के तादाद में है। तो इसलिए हमारे लिए जो सबसे बड़ा मसला बना हुआ है वो लाहौर है। आपको पता है कि लॉकडाउन जब ख़त्म हुआ तो बाकायदा SOPs के बारे में बताया गया और लोगों को बारहा दफ़ा कहा कि आपने SOPs फॉलो करने हैं, पर SOPs ना फॉलो हुए और उसकी वजह से कोशिश पूरी की गई हुकूमत की तरफ से, हमने दुकानें भी सील की, मार्केट्स भी बंद की, लेकिन लोग जो थे वो जिन SOPs पे कहा था उन्होंने उस पर काम नहीं किया। आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर साहब तशरीफ लाए थे और उन्होंने ये कहा था कि हमें अब ये बात सोचनी पड़ेगी कि जिन इलाकों के अंदर फैलाव ज़्यादा है उसके लिए हम डिफरेंट इक़दाम उठाएं। एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज की गई है पिछले 2 दिन के अंदर, जिसमें हमने इंसिडेंट्स लाहौर शहर के अंदर देखा है कि जिन इलाकों में सबसे ज़्यादा इंसिडेंट्स हैं उनके लिए एक डिफरेंट तदाबीर इख्तियार कर रहे हैं। कल 12 बजे के बाद ये सारे इलाके जो हैं इनको बहुत हद तक बंद कर दिया जाएगा और इस सिलसिले के अंदर मेरे साथ कमिश्नर लाहौर और मेरे साथ CCPO लाहौर दोनों तशरीफ़ फरमा हैं और जो इलाके उन्होंने इंसिडेंट्स के मुताबिक बताए हैं जिनमें सबसे ज़्यादा तादाद इंसिडेंट्स ये होता है कि पर 1000 वहाँ कितने केसेस सामने आ रहे हैं, ताकि हम स्प्रेड ऑफ ये जो ट्रांसमिशन है ऑफ वायरस वो इस बंद करने के बाद इसे रोक सकें। वो है शादरा, कुछ इलाके शादरा के हैं, हमारी वॉल्ड सिटी के कुछ इलाके हैं, मुजंग, शादबाग, हरबंसपुरा, गुलबर्ग के कुछ इलाके हैं, कुछ इलाके कैंट के हैं, निश्तर टाउन तकरीबन सारा ही, अलामा इकबाल टाउन में कुछ सोसाइटीज़ ऐसी हैं जिनमें फैलाव बहुत ज़्यादा है, उनको भी बंद कर दिया जाएगा। और ये डिसीजन जो है इसमें खाने पीने की अशिया, आपके जो फार्मेसीज़ हैं वो उसी तरह जिस तरह पहले था वो खुली रहेंगी और कुछ बिजनेसेस जिनकी परमिशन दी हुई है वो चलती। फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी जो फैक्ट्रीज इस वक्त प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट बना रही हैं, अगर उस इलाके में हैं, अगर कोई ऐसी काम ऐसे उस इलाके में हो रहा है विच इज़ रिलेटेड टू मेडिकल सप्लाईज, वो भी खुले रहेंगे। वो बाकायदा लिस्ट जो है वो आवेज़ा कर देंगे कमिश्नर साहब और ये कल रात 12 बजे से इस पे इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो जाएगी। बेसिकली हम इसे वी आर गोइंग टू क्लोज इट फॉर मिनिमम पीरियड जो है वो 2 हफ्ते का है, लेकिन इस दौरानिया में मुसलसल इसका जायज़ा किया जाएगा। अगर इस सिचुएशन में इम्प्रूवमेंट आ रही हुई तो फिर सोचेंगे कि उसको टाइम से पहले खोलें, वरना ये 15 दिनों के बाद इस इलाके में मज़ीद काम की इजाज़त मिलेगी। बाकी इलाके जिनमें SOPs नहीं इम्प्लीमेंट प्रॉपरली हो रहे हैं उनको अब इस बात पे कान हो जाने चाहिए कि अगर आपके SOPs फॉलो न करने की वजह से आपके इलाके के अंदर भी इंसिडेंट्स फैल गया और मज़ीद, क्योंकि हर रोज़ हमारे पास केसेस आते हैं, हर रोज़ उसकी एनालिसिस होती है, तो ये ना हो कि बाकी इलाके भी बंद करने पड़े। तो मेहरबानी करके जो SOPs हुकूमत ने दी हुई हैं उनको आप सख्ती से फॉलो करें ताकि मईशत भी चलती रहे, कारोबार भी चलता रहे और जो इस वक्त फैलाव हो रहा है ट्रांसमिशन इस वायरस का उसमें हम रोकथाम भी कर सकें। तो ये मैं आपको बताती चली जाऊं कि सिर्फ मास्क पहनने से, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब ने फरमाया था, हम कम से कम 50% अपनी ट्रांसमिशन रोक सकते हैं। सोशल डिस्टेंसिंग और जो बार बार उन्होंने ये बात कही थी वो ये कि हम अपने बुज़ुर्गों को
اپنے بوڑھوں کو پروٹیکٹ کریں، کیونکہ آپ نے ان کو گھر میں رکھنا ہے اور اپنے آپ کو بھی ان سے دور رکھنا ہے، صرف اس وجہ سے کہ آپ اگر گھر سے باہر نکل کے کسی ضروری کام کو جاتے ہیں تو آپ وائرس گھر میں واپس لا سکتے ہیں اور ان کو انفیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ 2-3 بہت ضروری باتیں تھیں جو آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ ایک جو مسلسل کئی دفعہ مجھے بہت ہی افسوس ہوتا ہے، ٹی وی پہ مسلسل چل رہا ہوتا ہے، ہر بندہ ایکسپرٹ ہے، حکومت فیل ہو گئی ہے کنٹرول کرنے میں۔ مقصد یہ ہے کہ اگر تو واقعی حکومتیں فیل ہو گئی ہیں تو پوری دنیا کی حکومتیں فیل ہو گئی۔ امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ یہ ایک وائرل انفیکشن ہے جس پہ ساری دنیا کے اندر بہت بڑا ایفرٹ کیا جا رہا ہے اور ہر طریقے سے لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ اس پینڈیمک کو روکیں۔ چائنا جیسا بالکل ایک مہذب ملک جس نے بڑی سختی کی ڈسپلن کے ساتھ اس وائرس کو روکا، آج اگر اخبار پڑھیں آپ تو دوبارہ ریسرجنس ہو رہی ہے، وہاں کیسز سامنے آ رہے ہیں اور ان لوگوں نے دوبارہ اس پہ کام کرنا شروع کر دیا۔ مجھے یہ بھی افسوس ہوتا ہے کئی دفعہ کہ ہمارا کمپیریزن پاکستان کا کیا جاتا ہے نیوزی لینڈ اور تائیوان سے کہ انہوں نے مکمل طور پہ کنٹرول کر لیا۔ پوری نیوزی لینڈ کی آبادی جو ہے وہ آدھے لاہور سے بھی کم ہے، یعنی اگر 50-55 لاکھ کی آبادی ہے تو آدھا لاہور بنتا ہے۔ اٹس این آئلینڈ، اور ایسی جگہ پہ نیچرلی وبا کو کنٹرول کرنا آسانی تھی ایز کمپیئر ٹو ہماری جیسی گنجان آبادیاں۔ وی آر دی 5th موسٹ پاپولس نیشن ان دا ورلڈ۔ لیکن ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومتوں نے، سب حکومتوں نے، اس میں یہ نہیں کہ پنجاب حکومت، میں کہوں گی سندھ حکومت نے، خیبر پختونخوا نے، بلوچستان نے، اوور اینڈ ابو آئی تھنک جتنا ایفرٹ گلگت بلتستان، کشمیر، آزاد کشمیر نے کی ہے، یہ آئی تھنک دیر آر نو ایگزامپلز آف اٹ۔ اگر آپ اپنا کمپیریزن انڈیا کے ساتھ کریں تو آئی ایشور یو کہ وی آر بیٹر آف دین آر نیبرنگ کنٹریز۔ اور اگر میں ٹوٹل آپ کے سامنے اس وقت فگرز رکھوں تو پورے پاکستان کے اندر اگر ہمارے 1,44,600 بندے جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں تو اس میں جو ٹوٹل نمبر آف ڈیتھس ہیں وہ 2,720 ہے۔ تو جب آپ ڈیتھس کی فگر دیکھتے ہیں تو آپ کا فرٹیلیٹی ریٹ باقی ملکوں کے مقابلے میں ڈیفینیٹلی ابھی بھی اس کو اگر ان فگرز پہ بھی کیلکولیٹ کریں تو اٹس 1.8۔ یہ ساری جو باتیں میں آپ سے کر رہی ہوں یہ اس لیے ضروری ہیں کہ ایک تو ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ جب ہم ہر وقت ڈومز ڈے سینیاریو دے رہے ہوتے ہیں تو لوگوں میں بہت زیادہ لوگ ڈپریشن کے بھی شکار ہو رہے ہوتے ہیں۔ یہ ایک بیماری ہے، وبا ہے۔ ہماری پوری کوشش ہے بطور حکومت کہ ہم اس کو صرف کنٹرول نہ کریں، پر اس کے علاج معالجے کے لیے ہر قسم کی سہولت، چاہے وہ پبلک سیکٹر میں ہو یا پرائیویٹ سیکٹر میں ہو، اس کو ہم نے آرگنائز بہت حد تک کیا ہوا ہے۔ ابھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت یہ میرے سامنے پنجاب کے بھی فگرز ہیں کہ ہم نے انشور کیا ہوا ہے کہ جو ایچ ڈی یو بیڈز ہیں، ہائی ڈپینڈنسی بیڈز جو ہیں، وہ تقریباً 140 ہیں اسپیشلائز ہیلتھ کیئر کے اندر، اور ہمارے جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں 368 ہیں۔ اور ابھی بھی وہ جو بیڈز ہیں ان میں جو ویکنٹ ہیں وہ تقریباً اگر میں کہوں تو وہ تقریباً 30% جو ہیں وہ اویلیبل ہیں۔ اب اس پہ لوگ کہتے ہیں کہ جی غلط بیانی کی جاتی ہے ہم سے اور کہا جاتا ہے بیڈ ویکنٹ ہے، اور بیڈ ویکنٹ نہیں ہوتا۔ مانا کچھ ہسپتال ایسی ہے جو بھرے ہوئے ہیں، لیکن ہر بندے کو اس ہسپتال میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج ہی کے دن میں آپ کو بتا دوں کہ میو ہاسپٹل کے اندر 15 نیو وینٹیلیٹرز انسٹال ہو گئے، اور اسی طریقے سے 15 نئے وینٹیلیٹرز جو ہیں وہ پی کے ایل آئی میں، اب یہ جنا میں، تو یہ ٹوٹل 30 وینٹیلیٹرز تو آج کی صبح میں ایڈ ہو گئے، اور حکومت مسلسل کوشش کر رہی ہے کہ آکسیجنیٹڈ بیڈز، اور اگلے ایک ہفتے کے اندر انشاءاللہ 1000 ایچ ڈی یو بیڈز اور ڈیولپ ہو جائے گا۔ آج صبح پروفیسر گردیزی جو پی کے ایل آئی کا خیال کر رہے ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ 50 ہائی ڈپینڈنسی یونٹ بیڈ جو ہے وہ
آپ کو بتائیں صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد میڈیا سے گفتگو کر رہی تھیں. انہوں نے کہا کہ سب سے بڑا مسئلہ لاہور بنتا جا رہا ہے. لاہور میں کرونا تیزی سے پھیل رہا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ بار بار ایس او پیز پر عمل درآمد کا کہا لیکن نہیں کر رہے لاہور کی جانب سے. انہوں نے مزید کہا جن علاقوں میں کیسز زیادہ ہیں ان سے متعلق حکمت عملی بنائی جا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 روز میں بہت بڑی ایکسرسائز بھی کی گئی ہے اور کل 12 بجے کے بعد لاہور کے کئی علاقوں کو بند کر دیا جائے گا. انہوں نے مزید کہا کہ لاہور کرونا کیسز کا گڑھ بنتا جا رہا ہے اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اخراجات اور صوبائی وزیر صحت نے یاسمین راشد نے یہ کہا ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ لاہور بنتا جا رہا ہے اور کیسز کی تعداد بھی لاہور میں زیادہ ہے اور لاہور میں کرونا تیزی سے پھیل رہا ہے اور بار بار ایس او پیز پر عمل درآمد کا بھی کہا جا رہا ہے. جن علاقوں میں کیسز زیادہ ہیں ان سے متعلق حکمت عملی بھی بنائی جا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 روز میں بہت بڑی ایکسرسائز کی گئی ہے اور ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ کل 12 بجے کے بعد لاہور کے کئی علاقوں کو بند بھی کر دیا جائے گا اور کل رات 12 بجے کے بعد لاہور کے کئی علاقوں کو بند کر دیا جائے گا. لاہور کرونا کیسز کا گڑھ بنتا جا رہا ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا کہ سب سے بڑا مسئلہ لاہور بنا ہوا ہے. 1122 آپ کو سب کو پتا ہے ہماری ایمبولینس سروس ہے اور پھر سب سے بڑی بات ہے ہیلپ لائن لاہور کے لیے 042992113 1136 1137 1138. یہ بہت دفعہ ہم اخباروں میں بھی دے چکے ہیں اور میں اپنے معزز ہمارے جو آرکین پریس ہیں ان کو میں کہوں گی کہ آپ مہربانی کر کے ان نمبروں کو ضرور وہ کیا کریں. یہ سارے اقدام کے ساتھ ہم امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم اس وبا پہ بھی قابو کریں گے اور جن مریضوں کو علاج کی ضرورت ہے ان کا علاج بھی کریں گے اور جو ہماری اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ بھی انشاءاللہ چلتی رہے گی تاکہ معیشت جو ہے اس کا پہیہ چلے اور غریب مزید غریب نہ ہو. بہت شکریہ جی. ابھی آپ نے جن علاقوں کا ذکر کیا ہے کہ ان کو آپ کا رات 12 بجے سے بند کر رہے ہیں اس پر واضح کر دیجیے کیا اس کو مکمل طور پہ کرفیو کی طرح کا سسٹم ہوگا روزی کی اور ان کی جیسے پہلے ہوگا کہ دکانیں کھلی ہوتی تھی وہ کھلی رہیں گی اور اس علاقوں میں کتنے پیشنٹ جو ہیں وہ آئے ہیں اس کے بارے میں تھوڑی تفصیل بتا دیجیے. دیکھیے مقصد یہ ہے کہ لاہور کے یہ سارے جو ہیں یہ ڈینسٹی بیسڈ ہیں. 5 per 1000 in that particular area have been calculated اور جو علاقے کی میں نے آپ کو جیسے شادرہ کا بتایا وہاں نیچرلی جس علاقے کو ہم بند کریں گے وہاں کی مارکیٹ بھی بند ہوں گی, ریٹیل سٹورز بھی بند ہوں گے, روزمرہ کا کام ضرور رکے گا لیکن جو کام چلتا رہے گا وہ جیسے پچھلے لاک ڈاؤن میں تھا کہ بھئی ہم لوگ وہاں کھانے پینے کی اشیاء پہ کوئی پابندی نہیں ہوگی, اپنا تندور بھی چلیں گے, دودھ دہی کی دکان بھی چلے گی, اس کے علاوہ دوائیوں کی دکان بھی چلے گی. اور پھر سب سے بڑی یہ بات ہے کہ اس میں جو بھی ہم کریں گے اس کے نمبر آف پیشنٹس اگر میں صرف لیٹ سے علامہ اقبال ٹاؤن کی ایریاز میں نہیں بتانا چاہ رہی آپ کو لیکن ایک پرٹیکولر ایریا میں 358 کیسز ہیں, 358 کیسز. جوہر ٹاؤن چلے بتا دیتے ہیں جوہر ٹاؤن کا علاقہ, وابڈا ٹاؤن کے علاقے میں 259 پیشنٹ. اب مسئلہ یہ ہے جب اتنی بڑی تعداد ہو مریضوں کی تو پھر ان علاقوں کو تو پابند کرنا پڑے گا اور بند کرنا پڑے گا کہ لوگوں نے اگر ایس او پیز فالو کیے ہوتے تو اتنی بڑی تعداد مریضوں کی نہ ہوتی. یہ لمبی لسٹ ہے میرے پاس لیکن میں آپ کو پوری بتا رہی ہوں کہ ایک ایک فگر کو پڑھ کے باقاعدہ ہم نے وہ علاقوں پہ پابندی لگا رہے ہیں جن علاقوں کے اندر ڈینسٹی جو ہے مریضوں کی بڑھ گئی ہے اور جس میں وائرل ٹرانسمیشن زیادہ بڑھ سکتی ہے اور انشاءاللہ اس کے بند کرنے سے بہت فرق پڑ جائے گا. جی اینی ادر کوشچن؟ جی جی میرا خیال ہے روزانہ ایک تو اس پہ بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی ڈاکٹر یاسمین غلط فگرز دیتی ہیں. میں آپ کو تھوڑا سا بتاتی چلی جاؤں. فگرز میرے پاس رائٹ سائڈ پہ میرے بیٹھے ہوئے ہیں ڈاکٹر اسد اسلم صاحب, وہ ایک ایک ہاسپٹل پہ چیک کر کے نمبر آف وینٹیلیٹرز. اب دیکھیں کچھ ہاسپٹل پہ وینٹیلیٹرز نہیں اویلیبل, ہم کہتے ہیں کہ نہیں اویلیبل,
फॉर एग्जाम्पल लेट्स से लाहौर जनरल हॉस्पिटल में आज वेंटिलेटर अवेलेबल नहीं है, बट आई नो कि PKLI के अंदर 9 वेंटिलेटर्स अवेलेबल हैं। मुझे ये पता है कि आज मेयो हॉस्पिटल के अंदर 15 वेंटिलेटर्स अवेलेबल है। इस वक्त लाहौर की जो मेरे सामने फिगर है मैं आपको अभी बताती हूँ, जो एक सेकंड, लाहौर के अंदर सिर्फ इस वक्त अगर मैं आपको बताऊं तो टोटल नंबर ऑफ वेंटिलेटर्स जो हमारे पास वेकेंट हैं ये हैं पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर को। HDUs 220 बेड अवेलेबल है हमारे पास और ICUs विद वेंट 82। ये फिगर मेरे सामने है और इसके अंदर आज के दिन में मजीद ऐड हो रही है। 15 vents will start functioning in Mayo Hospital Lahore by afternoon. 15 more vents will be functioning in Jinnah Hospital Lahore. और सर्विसेज में जो है वो अब फिर सबसे बड़ी ये बात है कि लोगों का ख्याल होता है कि हर बंदे ने वेंट पे जाना है। मुझे इस तरह की भी फरमाइशें आती हैं, फ़ोन आता है कि जी डॉक्टर साहब वेंटिलेटर चाहिए। मैं उनसे पूछती हूँ आपको किस चीज़ के लिए चाहिए? जी मेरे मामू के लिए। क्या हो गया? जो उनकी तबीयत ख़राब है, अब उनका सांस उखड़ है। तो मैंने कहा हर सांस पे वेंटिलेटर नहीं लगाया जाता, बाईपैप मशीन्स हैं। और मैं आपको यकीन करूं वो जिसका शोर उन्होंने इतना मचाया था वो 4 लीटर ऑफ ऑक्सीजन पे वो बिल्कुल स्टेबलाइज हो गए जब उनको अस्पताल भेजा। मरीज घर से डिसाइड करते हैं कि हमें वेंटिलेटर की जरूरत है और पूछते ही यही है कि वेंटिलेटर बेड चाहिए। घर पे बैठ के तो किसी को नहीं समझ आएगी ना कि वेंटिलेटर बेड चाहिए या नहीं। उनको अस्पताल आना पड़ेगा, अस्पताल में फिर डिसीजन दी जाएगी कि डू दे रिक्वायर हाई फ्लो ऑक्सीजन। और नॉर्मली वेंटिलेटर पे हम तब मरीज डालते हैं जब 15 लीटर ऑक्सीजन पे मरीज मेंटेन ना कर रहा हो एग्जॉस्टन की वजह से, उससे पहले नहीं डालते। हमारे सबसे अच्छे रिजल्ट्स जो हैं वो बाईपैप और हाई प्रेशर ऑक्सीजन के साथ बहुत अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं। माशाल्लाह मरीज हमारे रिकवर कर रहे हैं विद अ ह्यूज नंबर ऑफ पेशेंट्स व्हिच आर रिकवरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन। आपसे जो सवाल करना था कि सर्विस हॉस्पिटल क्या के दीगर हॉस्पिटलों में हमारा जाना होता है और तो वहाँ के जो डॉक्टर्स हैं वो ये कहना होते हैं कि जी हुकूमत पंजाब जो है हमें टिकट पहुँचा नहीं पाती, हम अपनी मदद आपके तहत जो है तो किस लेते हैं तो फ्रंट लाइन पर आकर हम मरीजों को चेक करते हैं। इस वजह से आप जरा तफसील से बताएं और डॉक्टर से अगर आप कभी आगे जाएँ हॉस्पिटल का विजिट करें और उनको इस्तेमाल दें अगर ऐसा कोई मसला है। परसों आज से 2 दिन पहले YDA के सारे रिप्रेजेंटेटिव्स आए हुए थे मेरे पास पूरे पंजाब से और उनके साथ बैठ के डिटेल डिस्कशन हुई कि आपको किसी किस्म का मसला हो आप हमें बताइए। और मैं आपको यकीन से बताती हूँ कि उन्होंने कहा कि हम सेटिस्फाइड हैं, हमें जो सामान मिल रहा है हर हॉस्पिटल के अंदर इस वक्त इक्विपमेंट अवेलेबल है। डॉक्टर असद असलम के पास पूरे लाहौर की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो मौजूद है। किसी अस्पताल को कोई इक्विपमेंट चाहिए होता है वो दे दिया जाता है। NDMA हमारे साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेट करी है। अभी उन्हीं की एफर्ट से 1000 ऑक्सीजनेटेड बेड्स और किए जा रहे हैं। हमने ख़ास तौर पे मेरे साथ आसिफ तुफैल साहब बैठे हमारे एडिशनल सेक्रेटरी, इनका नंबर सारे डॉक्टर्स को दे दिया है कि अगर कोई डॉक्टर कंप्लेन करना चाहे या उसको कोई प्रॉब्लम हो तो वो डायरेक्टली आसिफ साहब को फ़ोन करके बताए ताकि हम अपने जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनके मसले मसाइल हल करके उनको बेहतर से बेहतर सहूलतें दें, क्योंकि हम उनकी बहुत कदर करते हैं। वो बड़ी मेहनत कर रहे हैं जिसमें हमारी नर्सेज भी शामिल है, पैरामेडिकल स्टाफ भी शामिल है। जी अगले। हाँ जी, और कोई सवाल जी? थैंक यू वेरी मच जी। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। उन्होंने कहा कि कल रात 12 बजे के बाद लाहौर के कई इलाकों को बंद कर दिया जाएगा।